سب نے دی ہوئی ہے نا کرایہ آپ؟ ابھی میں نے نہیں لیا ایک سے. مطلب انہوں نے تو آپس میں کلیکٹ کی ہوئی ہے؟ کیا ہوگا بابے سے کتنی بھی بات ہوئی گپ شپ میں؟ بابے کے ساتھ گپ شپ میں تو 500 روپیہ بولا ہے بابے. اچھا گپ شپ, گپ شپ لگا رہے ہیں, گپ شپ لگا رہے ہیں. ٹھیک ہے پھر بابا پسوئی دسرا خبر ہے شویدہ بدری سوا. اس کو دیکھو سب سے زیادہ سفید ریش ہے, خود بھی ہو ہمارے ساتھ احساس نہیں ہے. نہیں احساس نہیں ہے تمہیں نا, ایسے بوڑھے کو سیٹ میں بیٹھا کے ان سے 300 روپے کا تقاضا کر کے, میری بات سنیں پھر بتانا مجھے نا, ان کو ادھر لے کے پھر 300 روپے آپ نے ان سے لینی ہے. یہاں پہ آپ سے کرا اس لیے نہیں لیتے تاکہ ٹریفک والے آپ کو تنگ نہ کریں, لیکن میں آپ کو تنگ کروں گا اور آپ کو چالان بھی دوں گا. بابا تالے زخبل نمبر در کوما شدت تسوی یہ ادھر یہ روپیے اضافی ہوا گستا, ٹھیک نا؟ ماتا برنگو کی دے بداڑے نہ بند بھی, ٹھیک نا؟ بابا سمر کری جا زدل پیسے در کو مجھے بابا نے ڈوا نہ دی تو کری جا ڈڑے غریب بابا رے برے. ہاں سوری بابا 30 مجھے دے دے, یہ لے وجی دیکھو صاحب یہ رکھ لینا بابا تکین بابا کین بابا کین بابا نے نمبر ولی کے کاغذ باندھ دے ولی کو ولا 30 روپے دوں گا یہ پھر میں بند کر دوں گا.